کورونا سے متعلق حکومتی فیصلوں پر عمل درآمد تمام شہریوں کی ذمہ داری ہے. عمل درآمد نہ کرنے والوں کے خلاف فوجداری کارروائی ہو سکتی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے شادی ہال بندش کے خلاف درخواست پر تحریری فیصلہ جاری کیا. تعلیمی اداروں کو 24 نومبر سے 31 جنوری تک بند کر دیا جائے. وفاقی وزارت تعلیم نے کورونا کے باعث تعلیمی اداروں کی بندش اور تعلیمی سیشن آگے بڑھانے کے لیے صوبوں کو تجاویز دے دی. وزیر تعلیم شفقت محمود کہتے ہیں بچوں کی صحت پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا. کراچی میں کورونا ایس او پیز کے خلاف ورزیوں پر کارروائیاں. کورنگی میں موبائل مارکیٹ سیل. برنس روڈ، صدر، کلفٹن اور لیاری میں کئی دکانیں بند. متعدد کو وارننگ جاری. کوئی نقصان ہوا تو سب بریو ذمہ اور پولیس ذمہ دار ہوگی. لاہور جلسے کو نہ روکیں. لیگی رہنماؤں کی سی سی پی او لاہور عمر شیخ سے ملاقات کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی. لیگی رہنماؤں نے مطالبہ کیا شہباز شریف کو جیل سے لانے میں سختی نہیں ہونی چاہیے. سی سی پی او نے جواب دیا آئندہ ایمبولنس میں لائیں گے. اور پاک روس اقتصادی تعلقات میں بڑی پیش رفت. روس کا پاکستان میں 2 ارب ڈالرز کی سرمایہ کاری پر اتفاق. پیٹرولیم ڈویژن کے مطابق روس پاکستان میں ہائی ٹرانسمیشن گیس پائپ لائن بچھائے گا.